अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। बांगे दरा से जवाब शिकवा पेश कर रहा हूँ और आज उसकी किस्त नंबर 16 और बंद नंबर 32 और 33 देखते हैं। बंद नंबर 32 है कि मिसले बू कैद है ऊंचे में परेशान हो जा, रख्त बरदोश हवाए चमरस्ता हो जा, है तुनुक माया तू जर्रे से बयाबां हो जा, नगमाए मौज से हंगामाए तूफान हो जा, और कुफ्ते इश्क से हर पस्त को बाला कर दे, दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हो ना ये फूल तो बुलबुल का तुरन्नम भी ना हो, चमन दहर में कलियों का तबस्सुम भी ना हो, ये ना साकी हो तो फिर मैं भी ना हो, तुम भी ना हो, बज़्म तौहीद भी दुनिया में ना हो, तुम भी ना हो, खैमा इफला का सादा इसी नाम से है, नब्ज़ हस्ती तब शमादा इसी नाम से है। तो बंद नंबर 32 के में देखिए को मुश्किल अल्फाज कि मिसले बू कैद है, मिसले बू खुशबू की तरह, और गुंचे में परेशान हो जा, गुंचा आप कह सकते हैं कि गुलदस्ता, और परेशान होना बिखर जाना उड़ जाना, और रख्त बरदोश यानी कंधे पर अपना लिबास उठाए, हवाए चमरस्तान, चमरस्तान चमन की हवा, और है तुनक माया तू जरे से बेआवा हो जा। तुनक माया अनगिनत यानी ये गरीब, ये बेकस और नादार, और ब्याबा कहने आम के रेत का बहुत बड़ा सहरा, और नगमाए मौज लहरों की आवाज़, और हंगामाए तूफान तूफान का शोर, और कुव्द इश्क से हर पस्त को बाला कर दे। कुव्द इश्क, वो इश्क की ताकत, और पस्त को बाला करना यानी नीचे, जो नीचे हैं उनका मुकाम है, उन मुकाम को ऊंचा कर देना। और दहर में इसमें मोहम्मद से उजाला कर दे, दहर दुनिया, और इसमें मोहम्मद नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम। बात नंबर 33 में देखिए मुश्किल अल्फाज के हो ना हो ये फूल तो बुलबुल का तुरनम भी ना हो। तुरनम किसी आवाज को गा कर सुनाने का अंदाज, और चमन हर जमाने का बाग यानी जमाना, और तबस्सुम मुस्कुराहट, होम शराब रखने का मटका जो अक्सर शीशे का बना होता है, बज़्म तौहीद खालिक को एक मानने की महफिल यानी इस्लामी दुनिया, और इफलाक आसमान जो मफलक की मशहूर है कि इस कायनात में 7 आसमान हैं, और हमारा आसमान जो हम रोज देखते हैं वो पहला है। इस्तादा खड़ा हुआ, तनावर, और फारसी मस्दर इस्तादन से मुश्तक है जिसका मफहूम है खड़ा होना, इसका उल्ट निस्तन है जिसका मानी है बैठ जाना, तो जरूर शेर की वजह से इस्तादन को इस्तादा कहा गया। ये नब्ज़ हस्ती जिंदगी की नब्ज़ जिंदा होने की अलामत, तब शमादा गर्म हरारत और गर्मी जो जिंदगी की अलामत, उसी नाम यानी उसी नाम से है, इशारा जो है वो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरफ इशारा है इसका। तो अब अशार की तशरीह देखते हैं कि मिसले बू कैद है गुच्चे में परेशान हो जा। नाज़रीन, एक बात यहाँ पे कहते हैं कि वो कि ये अभी जवाब शिकवा नज़म का अख्ताम है, हम आखिरी दो तीन बंद हैं उन पर पहुंच चुके हैं। जिस तरह कोई मुसव्वर, कोई पेंटर, कोई तस्वीर बनाने वाला तस्वीर को बनाते बनाते आखिरी जो उसको बस स्ट्रोक लगाता है, जिससे उसकी तस्वीर पहले से ज़्यादा निखर जाती है, वो पहले से ज़्यादा मफहूम वाज़े करना शुरू कर देती है, पहले से ज़्यादा दिलकश हो जाती है। इसी तरह जो अफसाना निगार है, जब अफसाना लिखता है तो उसका एक भाव जो होता है, उसके अख्ताम की तरफ जैसे जैसे जाता है, वो अफसाना जो है हमारे सामने खुलता चला जाता है। इसी तरह ये दोनों नज़में जो है शिकवा और शिकवा भी बिल्कुल एक अफसाने की तरह हैं, एक पेड़ की तरह हैं। कि आखिरी जो अशार हैं वो बहुत पाई के अशार हैं, उनमें बड़ी बुलंद मजमून भी, और इश्क व मोहब्बत और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत जो है वो बयान हुई। तो जब जवाब शिकवा का ये बंद जहाँ से स्टार्ट जो होता है, कि यहाँ से भी जो है वो अब अल्लामा साहब अल्लाह ताला की तरफ से बता रहे हैं कि इस्लाम का मफहूम क्या है। ये मफहूम हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक है। जब जवाब शिकवा के आखिरी ये 4 बंद जो हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत और तारीफ़ व तहसीन के अहाता करते हैं, जो इलामा साहब अल्लाह की तरफ से जो है वो बयान कर रहे हैं।
تو اقبال کے کلام کا لب لباب یہ ہے کہ جب تک مسلمان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دامن نہ پکڑیں گے کوئی قوم ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ علامہ صاحب اپنے ایک اور شعر میں لکھتے ہیں کہ عشق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام، میرا قیام بھی حجاب، میرا سجود بھی حجاب۔ تو اب یہ وہ جو مسلمان جو شکوہ کرا تھا، جو شکوہ گزار تھا، اس کو جواب دیا جا رہا ہے دوبارہ خدا کی طرف سے کہ اے مسلمان، تو ایک ایسی خوشبو ہے، یعنی مثل بو قید ہے، غنچے میں پریشان ہو جائے، یعنی تو ایک ایسی خوشبو ہے جو غنچے میں بند ہے۔ اس کلی کا پھول بن جانا ایک جبلی اور فطرت اور ڈیولپمنٹ ہے، تو اس غنچے کو پھاڑ کر اس خوشبو کو باہر نکال جو تیری صورت میں کلی کے اندر موجود ہے۔ اس کلی سے باہر نکل اور خوشبو کی طرح چار دانگ عالم پھیل جا، باغ کی ایسی ہوا بن جا جس کے کاندھے پر نہ اپنا لباس رکھا ہوا ہو، اور یہ لباس وہی خوشبو ہے جس کا ذکر مصر اول میں کیا گیا کہ مصر بو قید ہے گنچے میں پریشان ہو جا، رخت پردوش ہوائے چمرستہ ہو جا۔ اگر تو اپنے آپ کو ایک ناچیز ذرا سمجھتا ہے تو ذرے سے پھیل کر بیاباں جو ہو جا۔ ریگستان کیا ہے؟ ریت کے ذرات کا مجموعہ تو ہوتا ہے کہ ذرے کو انگلی پر رکھ کر دیکھیں اور اپنے سامنے بیان ریگستان کا تصور لائیں، تو تب آپ کو معلوم ہوگا کہ ذرے اور بیان میں فرق کیا ہے۔ یہ وہی قطرہ ہے جو قطرے اور سمندر ہے۔ خداوند کریم فرماتا ہے کہ اگر تو صرف ایک موج ہے تو طوفان بن جائے اور خوشبو کی طرح چار دانگ عالم میں پھیل جا، یعنی ہے تو رک مایا تو ذرے سے بیاباں ہو جا، اگر وہ ذرہ ہے تو بیاباں کی طرح وسیع ہو جا، اور نغمہ موج سے ہنگامہ طفا ہو جا، اور اگر تو ہلکی سی موج ہے تو اس سے موج سے بڑھ کر اپنے آپ کو طوفان کر دے، طوفان کی طرح ہو جا، کیونکہ موج اگر اکیلی ہو تو خاموش رہتی ہوتی ہے، اگر اکٹھی ہو جائے تو سمندری طوفان بن جاتی۔ اے مسلمان، جب تو عشق میں، عشق محبت میں ڈوب جائے گا، جب سرکار دو عالم کی زندگی سے سبق آموز ہوگا تو ہر پستی کو بلند کر دے گا۔ یہ زمانہ تاریکی میں ڈوبا ہوا ہے، اٹھ اور پیغام رسالت کو عام کر اور ساری کائنات کو جگمگا دے۔ تو یہ اس کی مستر اس کی تشریح، اور اگلا شعر دیکھتے ہیں کہ اگلا بند ہے کہ ہو رہا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو۔ اب علامہ صاحب جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اب یہاں سے جو ہے وہ تعریف و توسیع جو ہے وہ شروع کرتے ہیں۔ حضرت علامہ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کی ذات مبارکہ کو پھول کا جو ہے وہ لقب جو ہے وہ دیا ہے، اور کہتے ہیں کہ ہو رہا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، کہ اگر یہ پھول نہ ہو تو کوئی بلبل باغ میں چہچہانے کی ہمت نہ کرے، تو کوئی بلبل باغ میں چہچہانے کی ہمت نہ کرے، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو۔ یہ پھول اگر دنیا کے اس باغ میں نہ ہو تو کوئی بھی کلی نہ کھل سکے، اور اگر یہ ساقی نہ ہو تو نہ کہیں شراب ملے نہ شراب کا مٹکا، سراہی موجود رہے میری توحید کی انجمن اسی پھول اور اسی ساقی کے دم سے قائم ہے۔ اگر یہ پھول نہ ہوتا تو تمہارا شکوہ کرنے والے کا بھی کہیں نام و نشان تک نہ ہوتا۔ یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، تم بھی نہ ہو، بزم توحید بھی دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو۔ ایما افلاق استادہ اسی نام سے ہے، نبض ہستی تب شمادہ اسی نام سے ہے۔ یہ جو میں نے سات مسلمانوں کے خیمے تمہارے سروں پر تانے دیے ہیں، ان کے نیچے ان کو سہارا دینے والا کوئی ستون بھی نہیں، تو یہ صرف نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے استادہ ہیں، کھڑے ہیں، بلکہ اس طرح پوری کائنات میں اگر زندگی کی کوئی رمق ہے، اس کی نبض گرم اگر چل رہی ہے تو یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہیں، ورنہ اور کچھ بھی نہیں۔ اس لیے وہ قید ہے غنچے میں پریشاں ہو جا، رخت بردوش ہوائے چمرستہ ہو جا، ہے تو نغمہ تو ذرے سے بیاباں ہو جا، نغمہ موج سے ہنگامہ طفا ہو جا، اور گفت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے، دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے۔
اور ہو رہا یہ پھول تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہو، چمن دہر میں کلیوں کا تبسم بھی نہ ہو، یہ نہ ساقی ہو تو پھر میں بھی نہ ہو، تم بھی نہ ہو، بزم توحید دنیا میں نہ ہو، تم بھی نہ ہو، اور خیمہ افلاک سادہ کے نام سے ہے، نبض ہستی تپ شمادہ اسی نام سے ہے۔ تو یہ سی مشا تشریح، انشاءاللہ اگلے شعر جو ہے اسی موضوع پہ ہے، اور اسی لے کے ساتھ جو ہے وہ آخر تک جائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے پیارے حبیب کی سچی محبت اور اتباع نصیب فرمائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔